اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو بوفن ایک بار پھر آپ لوگوں کے ساتھ ENG 301 بزنس کمیونیکیشن کی جو ہماری اسائنمنٹ نمبر 1 آئی ہوئی ہے اس کے ساتھ ہے دوستو بوفن بھائی کا چینل دیکھتے رہیے جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور ساتھ کے ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں کو سب سے پہلے الرٹ بھی آ جائے تو آئیے ہم لوگ اپنی اسائنمنٹ کی طرف چلتے ہیں دوستو اس اسائنمنٹ میں ہمیں دو کوسچن دیے گئے ہیں فرسٹ کوسچن ہے کمیونیکیشن بیریئر از اینی تھنگ دیٹ پریونٹ اے پرسن فرام ریسیونگ اینڈ انڈرسٹینڈنگ دی میسج دیٹ ادر یوز ٹو کنوے دیئر انفارمیشن آئیڈیاز اینڈ تھاٹس سنس آل پیپل ان دا ورلڈ آر ناٹ الائک اینڈ ایوری کلچر اینڈ کنٹری از ناٹ دا سیم دیز ڈسٹنسز کاز پرابلم ان انڈرسٹینڈنگ میسج افینڈر میسج اینڈ دا ریسیور ریسپانس آر افیکٹڈ by different barrier analyze the given image and identify the correct type of communication barrier from the given choice hame kuch images diye gaye hain from these given images we have to identify the correct type of communication barrier humne communication barrier ki identification karni hai ye to hai question 1 question 2 kya hai ji worldliness If a common error in communication, it means expressing your point in more words than required. زیادہ الفاظ جو ہیں وہ بھی ایک common error ہے communication کے اندر. Keeping in this mind, eliminate the wordy expression of the following sentence and write them to concise way in a table provided. ہمیں کچھ sentences دیے گئے ہیں. We have to concise them for better communication. تو ہم نے ان کو کنفائز کر کے لکھنا ہے یہ ہے دوستو ہماری اسائنمنٹ تو چلیے اب ہم اس کا سلوشن دیکھتے ہیں اس کے سلوشن کے لیے دوستو میں نے یہاں پہ یہ پانچوں ہی امیجز لگا دیے ہیں اور یہاں پہ فرسٹ جو امیج ہے یہ اس میں دو فیمیلز بنی ہوئی ہیں اور دو بلب بنے ہوئے ہیں اب ایک فیمیل جو ہے وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ بلب آف ہے اور دوسری جو فیمیل ہے وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ آن ہے تو یہ جو ہمارا بیریئر ہے دس از کالڈ پرسپشن بیریئر مطلب یہ ان دونوں کی پرسپشن سوچ کا فرق ہے اس کے بعد اگلی جو امیج ہمیں دی گئی ہے اس میں ایک مختلف ٹیبل دیے گئے ہیں تین کلر کے اس میں ایک سپلائر کا ہے ڈیٹا بیس ہے اور ایک کمپیوٹر ہے بائے کا اور اوپر اناٹولوجی اور ڈفرینٹ لائنز کو ملا کر ان ٹیبلز کو ڈرا کیا گیا اب یہ ایک سیمنٹک بیریئر ہے آگے ہمیں جو امیج دیا گیا تیسرے نمبر پہ اس میں بھی ایک میل اور ایک فیمیل اور دونوں بول رہے ہیں اور کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا بول رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارا ایک سوشل بیریئر ہے اس کے بعد جو ہمیں تصویر چوتھے نمبر پہ دکھائی گئی ہے اس میں دو مطلب گلاسز دکھائے گئے ان کے اندر پانی ہے اور اس کے اندر مچھلیاں ہیں وہ ایک دوسرے مطلب دیکھ کر ایک کسی دوسرے کی طرف جانا چاہتی ہیں بٹ نہیں جا سکتی بیکاز یہ دونوں الگ الگ باکسز کے اندر ہے جن میں پانی ہے تو یہ ہمارا ایک فزیکل بیریئر ہے کہ وہ ایک الگ لوکیشن پہ ہے اور دوسری الگ لوکیشن پہ اب لاسٹ والی جو امیج ہے اس میں بھی یہی ہے کہ ایک سائڈ پہ ایک آدمی اور دوسری سائڈ پہ دوسرا آدمی ہے ایک سائڈ سے وہ کاؤنٹ کرتا ہے تو اسے فور سٹکس نظر آتی ہیں تو جو دوسرا آدمی ہے وہ اگر کاؤنٹ کرتا ہے تو اسے تھری نظر آتی ہیں تو یہ بھی جو ہے یہ بھی ہمارے ان کی پرسپشن کا جیسے یہ فرسٹ والی امیج ہے کہ ایک کو لائٹ آن نظر آ رہی ہے ایک کو لائٹ آف نظر آ رہی ہے تو یہ پرسپشن کا تو یہ لاسٹ والا جو امیج ہے فورتھ والا یہ بھی ہمارا پرسپشن کا ایرر ہے تو دوستو یہ تھا ہمارا کوسچن نمبر 1 اب آتے ہیں ہم کوسچن نمبر 2 کی طرف کوسچن نمبر 2 کیا تھا جی کہ ہم نے ورلڈنیس ایک ایرر ہے کمیونیکیشن کے اندر زیادہ الفاظ کا استعمال جو ہے وہ بھی اچھا نہیں ہوتا کمیونیکیشن کے اندر تو ہم نے ان کو کنفائز کرنا ہے اب اس میں فرسٹ سینٹینس ہے وی ول اینڈ اوور ٹو اسسٹ یو اس کو کنفائز ہم نے کیا ہے وی ول ہیلپ یو نیکسٹ جو ہے ہی ہیو دی ایبلٹی ٹو پرفارم سیورل ٹاسک ایٹ دا سیم ٹائم تو میں نے جو اس کا لکھ دیا ہی پرفارم سیورل ٹاسک ایٹ دا کنکرنٹلی کہ ایک ہی وقت میں وہ بہت سارے ٹاسک سر انجام دے سکتا ہے تو اس کو ہم نے مختصر کر دیا اٹ وڈ اپیئر دیٹ دی ہیو آلریڈی ارائیوڈ بیفور می تو میں نے جو اس کو کنفائز کیا ہے وہ ہے دی ارائیوڈ بیفور می کہ وہ مجھ سے پہلے ہی وہاں پہ آ چکا تھا اٹ از پرابل
that his father made all the arrangement of for his wedding. अब मैंने जो कन्फाइव किया his father made all the preparation for his wedding, तो ये एक कन्फाइव हो जाएगा. आगे है जी फिफ्थ नंबर पे, you seems to be quite busy as of late, you are late, तो ये इसका कन्फाइव आ जाएगा. तो इस तरीके से मैंने इसको कन्फाइव किया, आप अपनी मर्जी से भी इसको कर सकते हैं. दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट ENG 301 बिजनेस कम्युनिकेशन की. उम्मीद है आप लोगों को एक आइडिया मिल गया होगा, इसे आप बना सकते हो. दोस्तों मोहसिन भाई का चैनल देखते रहिए, youtube.com/vsss4u, और मोहसिन भाई की वेबसाइट भी ज़रूर विजिट कीजिए, vuffs.com. उस पर भी आपको काफ़ी हेल्पिंग मटेरियल अवेलेबल है जो पढ़ने के लिए मिलेगा और सीखने के लिए मिलेगा. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़.